السلام علیکم، آزاد نیوز کے ساتھ میں ہوں بختاور۔ آپ کو اہم خبر سے آگاہ کر رہے ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان نے بھارت کو منہ توڑ جواب دیا۔ شاہد خان آفریدی اس بارے میں کیا کہہ رہے ہیں، آپ کو اہم خبر سے آگاہ کر رہے ہیں۔ ایک نجی ٹی وی چینل کے پروگرام میں بات کرتے ہوئے شاہد خان آفریدی کا کہنا تھا کہ مشکل وقت میں ہی چیزوں کا ٹھیک طرح سے پتہ چلتا ہے۔ اس طرح کی حرکتوں سے آپ دنیا کو یہ دکھا رہے ہوتے ہیں کہ آپ بہت پڑھی لکھی قوم ہیں، یا پھر ان حرکتوں سے صرف آپ اپنا امیج خراب کر رہے ہوتے ہیں۔ بغیر تحقیق کے کسی بھی مسئلے کو پاکستان پر تھوپ دینا کوئی بھی عقل مندی کی بات نہیں ہے۔ عمران خان نے جو بھی پلوامہ حملے کے ایشوز تھے ان پر ٹھیک طرح سے بات کی اور انہیں مثبت طریقے سے اٹھایا ہے۔ اچھے الفاظ میں ایک دفعہ پھر بھارت کو سمجھانے کی کوشش کی ہے۔ ایک دفعہ پھر اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ہم بار بار کوشش کرتے ہیں انہیں اچھے الفاظ میں سمجھانے کی۔ پاکستان اپنے تمام ہمسائے ممالک سے اچھے تعلقات چاہتا ہے۔ واضح رہے ناظرین کہ پلوامہ حملے کے بعد بہت سی بھارتی کمپنیز نے پی ایس ایل میں اپنی اسپانسرشپ کو ختم کر دیا تھا۔